نوره های داری یاری های داری یاری نوره تکبیر الله اکبر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم حضرت عظیم میرے پیارے بھائیو اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ میں آپ کے سامنے ایک تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں جس کا عنوان ہے معصومین علیہ السلام کی نماز نماز کی شان نماز میں بس اللہ کا خیال رکھنا چاہیے ادھر ادھر کا خیال دل میں نہیں آنے دینا چاہیے اگر کوئی فکر ہو تو نماز کی بس دعا کرنا چاہیے اللہ اس فکر کو دور کر دے گا نماز میں بس اللہ کا خیال رکھنا نماز کی شان ہے دوسری باتیں سوچنے کے لیے دوسرا وقت موجود ہے اللہ کے اچھے بندے نماز میں صرف اللہ سے ہی لب لگاتے ہیں اگر ہم اپنے رسول اور امام کے سچے ماننے والے تو ہمیں کبھی نماز نہیں چھوڑتے رہنا چاہیے اور وقت نماز ادا کرنا چاہیے رسول خدا صلی اللہ علیہ والہ وسلم کی نماز ہمارے نبی ساری رات نماز میں مشغول رہتے تھے یہاں تک کہ آپ کے پیروں میں بھی ورم آ جاتا تھا اللہ نے فرمایا جو آئی تو المسلم ملو تو ملائی لیلہ قلیلہ یعنی اے میری چادر پڑھنے والی رات کو اٹھو مگر ذرے کا سلوہ ہمارے پہلے امام علیہ السلام کی نماز نماز کی حالت میں ہمارے پہلے امام حضرت علیہ السلام پر ایسا خوف تاری ہوتا تھا کہ لوگ سمجھتے آپ کا انتقال ہو گیا ایک جنگ میں حضرت علیہ السلام کے پیر پر تیر لگ گیا تھا تیر کو نکالنے اور چھری سے بھی شدید تکلیف ہوتی تھی حضرت علیہ السلام پر صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا وقت آنے پر تیر کو کھینچا گیا اور آپ کو پتہ بھی نہ چلا ایک بار سر کی جنگ میں نماز کا وقت آنے پر آپ نے نماز شروع کر دی تو سر کا رنگ بڑھ رہا تھا تو آپ کو دشمن ہونے چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا مگر آپ کو اللہ کے علاوہ کسی اور کا خوف نہیں تھا جب آپ نے نماز کی دماغ سے تمام کی تو ایک صاحب نے پوچھا کیا علی اس کمسر کی جنگ میں بھی آپ نے جان کی پرواہ نہیں کی اور نماز میں مشغول رہتے تھے آپ نے جواب دیا ہم اس نماز کو قائم کرنے کے لیے جنگ کر رہے ہیں سلوہ اللہم صلی اللہ ہماری تیسرے امام علیہ السلام ہزاروں دشمن کھڑے چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا اور آپ کو قتل کرنا چاہے مگر اپنی دستاری جو جب زلزلہ کا وقت آ گیا تو آپ نے جماعت قائم کی آپ کے دو ساتھی آپ کے سامنے کھڑا ہو گئے تاکہ وہ دشمنوں کو ہم نہ بھول رکھے آپ کو نہ ہزاروں دشمنوں کا خوف تھا نہ تیرا نہ موت کا فکر ہو نہ زخمی ہونے کا خیال آپ نے تیروں کی بچار میں نماز پوری کی دشمن کے اثر کے وقت آپ کو شہید کیا تو آپ کا سر سجدے میں تھا آپ کے سجدے میں سر درد کر یہ بتایا جان سکتی ہے مگر بندہ کی نہیں جل سکتی چوتھی امام علیہ السلام کی نماز حضرت امام زین العابدین ہمارے چوتھے امام ہیں آپ دن رات اللہ کی عبادت کرتے تھے معلوم رہتے تھے کہ ایک بار ایسا ہو کہ امام نماز پڑھ رہے تھے اور آپ کے اشارے سے رکاوٹ تھی لیکن آپ نے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں کی اور جب تک نماز ختم نہیں ہو گئی آپ نے دو بار شانہ پردہ نہیں ڈالی جب آپ سے اس بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ کیسے بات ہے کہ تمہیں نہیں معلوم کہ کس کا بھلوا میں کھڑا تھا بندہ کی نماز صرف اتنی قبول ہوتی ہے جتنی تیرا حضور پبلک اور خدا کی طرف مجھے کے ساتھ پڑتا تھا اور حضور نے عرض کیا آپ پر ہماری جان قربان ہو سکتوں سب اس کے سب تباہ ہو گئے اس موقع پر امام نے فرمایا نہیں ایسا نہیں ہے پروردگار تعالیٰ اپنے کرم سے ایسی ہی نمازوں کی
واریاہ لمبا جھوٹ آپ کو سے کومت مش پتہ ہے ما زبنی کتنی واریاہ وہ زبنی پر دیوا آج میں اس اہم بات کے اولی وقت نماز میں پانی کو سے بیان کرا آئے تو مائی بھائی جان پانچ چھوڑ کی کوئی سے میں مرا جائے کر ہم آئے تو مائی بھائی جان فرماوا اولی وقت نماز میں بار میں جی جی کیوس اولی وقت نماز زور آمدن سیر بس بس کر کی سروجین سا تیار توجہ کی خیر دوم سروجین تیار یم زور اولی وقت نماز قائم یال زور اس پر بنا یہ نماز وریا جی جب روجین سا دوم دن تن تیار صبح ہی کی اپ کی جس روزگار میں میں لیٹ وریا وقت پر پانی میں میل روزگار وریا جی دیم اگر کر میں جتا حبس خان خان کی ضرورت ہے ٹھیک ہے سجا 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 یا لے ٹرین کی اس میں ائے تو ائے بھائی جان خداوند یا خداوند روزگار سے سے سن دی من بھیا جی اگر انسان یور نمای پیر میرے پر اوج عالم چس دبان بجا کر چانے بھائی من دے جی اب واقعہ کا مقصد تو درمیان بیان انشاءاللہ حضور دا اس میں گروپ میں لے ایو سال اور چورا کیا ہو جو اکثر پردا پھلانے من کر غریب گرن اج تو سویسا کے سام خلاص یہ تو بیچ میں صلاح آ کے تو کوئی بادشاہ میں نے اگے سال بڑ پراپرٹی ہے میں یا رچنا صلاح بگا ساز تو اس میں ترین دا اور ان سے ہی بگا ساز بادشاہ گاؤں پنے حد دستور پنے شلو مزے کرس دای بن گوا کری بن گوا خود آج لوجن ہیرا مکان ہے جب اور سے اٹھ کرنے آئی پی ایس نظر آئی پوز آج کت کر دسن کہنا کون جی دین آج منا بادشاہ پن وزیر وزیر اس اکثر چالا اس دبنس بنان جو سے اش چونکہ بچی چ میں اخ وہ سے مسخاندر کروں ایام مولے نہیں خان تو بھگوان کے پاس بڑا اس کا مسئلہ مطلب لڑکی کے ساتھ دین دار تو کہ آوار کی ہے جسے تو کو پیش کو کتنے ہیں سگر موج کو اسی دیوان کان صاحب وزیر مشکل تو وزیر وزیر شاہ ہاں وریا شاہ زیرا کی نہ ہاں باچا سن باچا سن انشاء اللہ تو وہاں رائے مسئلہ تو سے اچھا اصل رائے ہے اس کیا اس کرو کو اس جو صبح ہے تو سارے پر بڑھ ماجی صبح ہے چلے مدو سارے پر سے تو سارے ماجی دے تا دس کی ہاں ٹھیک تو کہ کر مسئلہ تو راس راس ہے کر تو کچھ ووٹ کو تو ماجی بچ ماجی نہ اسا پراش نہ مار تو سے ماجی نہ مار وزیر اپنے جو ٹائم سے کوئی بھائی بھوت یہ بس پاس آواز دروازہ کا کیا ٹائم شور یو کر یو کر پاس نہیں مائی نماز یہ پر آخر زور تریت لے رکھا تھا آج وزیر دونے سے ہم تھوڑا کر ویٹ میں چسے کہا تھا میں دونے سے بہتر آیا ہوں میری نماز مان کو نہ سکتے کو تو پر آج بھی ایک بھائی نسے دونے سے چسے سچ میں خوشی سے کہا کیا تھا نا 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 میری نماز مان سے کیا شکر کیا چسے کہا میں کیا چسے کہا میں باس کو بعد وہ کتو میں نماز کا بی بی یہ نہ سبھی یہ ٹائم ہے پران انشاء اللہ مجھے بی پر ہم نے جو رکعت جو ہے بعد سے وہ کر میار بنی کا اپ چاہیے بہت اچھی بلا ہوں اس میں کیا بات چاہ رہا میں نماز کا اس لیے مجھے پتہ ہے پروگرام چل رہا ہے یا ذا ایم کر کو تو چلو وہ یہ کچھ سے کیا چھ کہنا اسے بہت اچھی سن بہرحال یہ نہ بات چاہ رہا ہم سے وزیر نے کیا ہے جو تم یا حقیقت ہم اولاد صالح مومن انسان ایک کو شکر نہ کہ وہ جو ہے اس میں نماز نماز کی پرام مشنا اندر اصل میں اپ کی سے کو دے اس میں کیا کار ہو زیادہ چلی اج بہت ان دنس باچم ایک کچھ پروگرام میں اپ کی بچی مشن سے اس کو ان کو نکاح کر رہا نا مشن نکاح کر بول پر اصل لڑ کر رہا اس نو دیکھ کر باسا ایکچولی سر میں کیا شکایت ہے دیو پی ہوا ہے نو سر پراپرٹی کے میں نہیں سمجھا مطلب میں سے اخر بار اپ دی سر اچھا سر ایک بار تو نو چلو ٹھیک وہی تیار ہیں کر سوری پراپرٹی اصلی شو دی تیار بعد میں کو آیا اچھا نسیتا نو کو آیا آج آیا چاہیے بار لگ میں لکھ اپ اس پہ تو جو تم یہ اگر حقیقت کی اصل بنی مال اس چون چاہیے تھا انعام انعام اللہ تعالی کے نے اس نماز گزار ہوں شمار محمد والی محمد صلوات اللہ علیہ وسلم